आज की इस इम्पोर्टेंट वीडियो में मैं आपके साथ एक ऐसा ट्रिक शेयर करने जा रहा हूं कि आप बहुत से डेली बेसिस पर टेक्स्ट से इसी तरह वीडियोस क्रिएट कर सकते हैं जिससे आप मंथली हज़ारों डॉलर कमा सकते हैं यूट्यूब से। यहाँ पर मैं आपको समझाने के लिए मैंने एक दो चैनल यहाँ पर ओपन किए हैं। यहाँ आप देख सकते हैं इनकी वीडियोस को और उनके सब्सक्राइबर को भी आप चेक कर सकते हैं। 1.1 मिलियन सब्सक्राइबर और इसके जो है ना आप चेक करें 451K सब्सक्राइबर। अब इनकी वीडियो कैसी हैं ये देखें। इसने 21 आवर्स एगो इसने अपलोड किए, 4.4K इस पर व्यू आए हैं। तो इसको मैं यहाँ से ओपन करके प्ले करके दिखा देता हूँ। इसके आवाज़ को मैं यहाँ से बंद कर देता हूँ। अब ये देखिए ये वीडियोज़ हैं, यहाँ पर ये टेक्स्ट शो होता है, देख सकते हैं। इस तरह वीडियो आप क्रिएट कर सकते हैं। ऑटोमेटिकली ये वीडियो क्रिएट होगी, आपको कुछ नहीं करना पड़ेगा। इस तरह ये चैनल आप देख सकते हैं। अब ये एक्सरसाइज 4 डेज एगो 1.2K इसके वेव्स हैं और इसको यहाँ से मैं प्ले करके दिखा देता हूँ। 10 ब्रिज पोज बेनिफिट्स फॉर मेन। अब ये वीडियो आप चेक कर सकते हैं। यहाँ पर नीचे ये स्क्रिप्ट चल रहा है और उसके सामने कुछ तस्वीरें हैं। अगर ये वीडियो हो तो फिर उसको भी आप सेट कर सकते हैं। या आप देखें इस तरह वीडियोस आप क्रिएट करके रोज़ाना डेली बेसिस पर अपने चैनल पर 5-6 वीडियोस डेली बेसिस पर अपलोड करते जाएं और महीने का काफ़ी ज़्यादा रेवेन्यू आप क्रिएट कर सकते हैं। और ये भी मैं आपको बताता चलूँ कि इस किस्म की वीडियोस यूरोपियन कंट्रीज़ में देखे जाते हैं। अगर वहाँ पर आपके व्यू चैनल पर आते हैं तो उसका रेवेन्यू भी काफ़ी ज़्यादा आपको मिलेगा। ये भी बेनिफिट हैं। और यहाँ पर जो मैंने ख़ुद क्रिएट की है, जो आज मैं आपको इसमें समझाने वाला हूँ, वो ये हैं। यहाँ पर मैंने जो आज क्रिएट की है वो ये वीडियो है, आप देख सकते हैं। ये वीडियो ऑटोमेटिकली क्रिएट करना मैं आपको सिखाऊंगा। यहाँ से मैं आवाज़ को पास कर देता हूँ। ये वीडियो आप देखिए, ये मैंने खुद क्रिएट की हैं। इस किस्म के बहुत सारे वीडियोस आप क्रिएट कर सकते हैं। और आज की वीडियो में मैं आपको ये भी बताऊँगा कि फ्री में आप डेली बेसिस पर जो 5 वीडियो आप क्रिएट करेंगे तो उसका तरतीब में मैं आपको सिखाऊँगा। या आप देख सकते हैं वीडियो मैंने क्रिएट की है, यानी जो भी टेक्स्ट यहाँ पर आर्टिकल है उससे रिलेटेड आपको वीडियोस भी मिलेगा। ये ऑटोमेटिकली होगा, ये ऑटो इसको सेट करेगा। तो चलो चलते हैं, सीखते हैं कि कैसे हमने ये पूरा तरतीब इस किस्म की वीडियोस हम कैसे क्रिएट करेंगे। तो आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल की घंटी को भी ऑन करें। कमेंट में भी अपने राय का इजहार ज़रूर करें कि वीडियो आपको कैसे लगी। चलो शुरू करते हैं। सबसे पहले आपने यहाँ पर आना है और यहाँ पर आने के बाद आपने ऊपर टाइप कर लेना है app.factory.ai। ये इस साइट की जो लिंक है ये आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। यहाँ से आप इस साइट को ओपन कर लें। साइट ओपन होने के बाद अब आपने अपने लिए कोई आर्टिकल स्क्रिप्ट यहाँ से तलाश कर लेना है। जिस तरह मैंने यहाँ से तलाश किया हुआ है, आप देख सकते हैं 5 सिंपल टिप्स फॉर फिटनेस सक्सेस। आप कोई भी आर्टिकल, कोई भी स्क्रिप्ट अपने लिए गूगल पर सर्च करके यहाँ से फाइंड आउट कर सकते हैं। अच्छा, स्क्रिप्ट को फाइंड आउट कर लेने के बाद अब आपने क्या कर लेना है, ये ऑटो क्रिएट होगा ये वीडियो। सिंपल आपने यहाँ से इसके एड्रेस को कॉपी कर लेना है। एड्रेस कॉपी कर लेने के बाद यहाँ पर जब आप आ जाएं साइट पर तो ये जर्द कलर का जो है आर्टिकल टू वीडियो, यहाँ पर आपने उस लिंक को, जो साइट का लिंक है, इसको आपने यहाँ पर पेस्ट कर लेना है। अब पेस्ट कर लेने के बाद सिंपल आपने प्रोसीड पर क्लिक कर लेनी है। जो ही आप प्रोसीड पर क्लिक करेंगे तो ये अब ऑटो यहाँ पर जो टेक्स्ट है उसको समराइज कर लेने के लिए यहाँ पर आपके सामने शो हो जाएगा। अब ये कंप्लीट हो रहा है। अब 36 हो गया 100, अब ये कंप्लीट हो चुका है। ठीक है, जो सोर्स आर्टिकल था यहाँ पर शो हो रहा है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि AI जो टूल्स हैं, पावर्ड समरी, ये यहाँ पर समराइज हो चुका है। जो इसमें इजाफी कुछ हो उसको आप यहाँ से डिलीट भी कर सकते हैं। 5 टिप्स हैं तो यहाँ पर स्टे मोटिवेटेड। अब ये टेक्स्ट हमारे पास आ चुकी है। अब आगे अपनी क्या कर लेना है, नेक्स्ट को प्रेस कर लेना है। नेक्स्ट को प्रेस कर लेने के बाद यहाँ पर मुख्तलिफ किस्म के हमारे पास स्क्रीन शो हो चुके हैं। जो यूट्यूब के लिए हम बनाना चाहते हैं तो लैंडस्केप 16:9 इसको हम सेलेक्ट करेंगे।
اس پر کلک کریں. اب کلک کر لینے کے بعد پلیز ویٹ وائل دا ویڈیو اسٹوری بورڈ ایز بینگ کریٹڈ. اب یہ کریٹ ہو رہا ہے. تو اب وہ اسکرپٹ یہاں پر آ چکا ہے. اب آپ چیک بھی کر سکتے ہیں 5 سمپل ٹپس فار فٹنس سکسیس. یہ اور اس کے ساتھ یہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں مختلف قسم کے جو بھی امیج آپ کو پسند نہ ہو تو اس کو یا ویڈیو کو آپ چینج بھی کر سکتے ہیں. وہ بھی میں آپ کے ساتھ یہاں پر اب آپ کو بتاؤں گا. یہاں پر ڈیلی ایکسرسائز یہ پریویو پر ہم کلک کر لیتے ہیں. پھر اس کے بعد ایڈیٹنگ کے بارے میں آپ کو تھوڑا بہت سمجھا دیتا ہوں. پریویو پر کلک کر لیں. اب یہ ویڈیو پریویو میں ہمارے پاس شو ہو رہی ہے. اب پریویو میں یہاں پر شو ہو چکی ہے لیکن اس کا جو آواز ہے وہ ابھی آپ کو سنائی دے رہی میوزک, اس کو آپ میوٹ کر سکتے ہیں. یہاں پر آپ پورا پریویو کو بھی دیکھ سکتے ہیں اس طرح آگے تک. یعنی جو بھی آپ کلک کریں گے جو اسکرپٹ ہوگا آرٹیکل اس کے مطابق آپ کے اسکرپٹ میں یہاں پر ویڈیو شو ہوگی. یہاں سے میں کراس کر دیتا ہوں. اب اگر کوئی امیج یا ویڈیو آپ چینج کرنا ہے, فرض کریں اس کو ہم چینج کرنا چاہتے ہیں تو کیسے اس کو ویڈیو کو ہم چینج کریں گے. ٹھیک ہے, تو اب اس کو چینج کر لینے کے لیے لیفٹ سائڈ پہ آپ سٹوری کے نیچے ویژولز آپ دیکھ سکتے ہیں مختلف قسم کے. یہاں پر آپ کو ویڈیوز شو ہو گئے ہیں. فرض کریں اس کو یہاں اس کو میں لانا چاہتا ہوں تو سمپل آپ اس کو یہاں سے کلک کر کے یہاں پر آٹومیٹیکلی امپورٹ ہو جائے گی یہ ویڈیو. اب دیکھیں اس کی جگہ ہم نے یہاں پر اس کو سیٹ کر لیا. تو اسی طرح جو بھی اسکرپٹ اور جو ویڈیو آپ کو پسند نہ ہو تو اس طرح آپ اس کو چینج کر سکتے. فرض کریں یہاں پر میں آ چکا ہوں, اس کو ہم چینج کرنا چاہتے ہیں تو اس کی جگہ ہم اس کو لانا چاہتے تھے. یہاں پر ہم ٹیپ کریں گے تو وہ آٹومیٹیکلی یہاں پر امپورٹ ہو جائے گا. اسی طرح آپ یہاں پر دیکھیں ایکسرسائز ڈیلی, تو اس کو میں امپورٹ کرنا چاہتا ہوں تو یہ ویڈیو یہاں پر آ چکی ہے. تو اس طرح آپ اس کو چینج بھی کر سکتے ہیں. اس کے بعد اب آگے آپ نے کیا کر لینا ہے, یہاں پر سیونگ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پر اب سیونگ ہو رہا ہے. جب تک یہ کمپلیٹ نہ ہو اس کے بعد آپ نے جنریٹ پہ کلک نہیں کرنا. اب یہاں پر سیو کمپلیٹ ہو چکا ہے. اب ہم جنریٹ پہ کلک کریں گے. تو جنریٹ پر جب ہم آ جائیں گے تو یہاں پر ویڈیو ہم نے ویڈیو کریٹ کرنی ہے تو یہاں پر ویڈیو پر ہم کلک کریں گے. اب یہ کریٹ ہونا شروع ہو چکی ہے. کریٹنگ دا سین کمپلیٹ ہو چکا ہے. اب جنریٹنگ دا ویڈیو ایسٹیمیٹڈ ڈیوریشن 7 منٹس. اب یہاں پر جو ویڈیو ہے وہ بھی جنریٹ ہونا شروع ہو چکی ہے. تو جنریٹ ہونے کے بعد میں آپ کو یہاں پر یہ بھی سمجھاؤں گا کہ اس کو آپ نے ڈاؤن لوڈ کیسے کرنا ہے, اور ڈاؤن لوڈ کرنے کے بعد پھر آگے آپ کو میں سمجھا دیتا ہوں. اور یہ بھی میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہاں پر میں اس کا پلان بھی میں دکھا دوں گا کہ اس کا جو پری پلان ہے, پری پلان اس میں آپ 3 ویڈیوز آپ کریٹ کر سکتے ہیں. لیکن یہ بھی میں آپ کو بتا دوں کہ آپ 5 ویڈیوز فری پلان میں کریٹ کرنا میں آپ کو سکھاؤں گا کہ آپ کریٹ کر سکتے ہیں ڈیلی بیسس پر. تو اس طرح 5 ویڈیوز اگر آپ روزانہ کریٹ کرتے جائیں گے اور اس کو اپلوڈ کریں تو کافی زیادہ ریونیو آپ کریٹ کر سکتے ہیں. اب یہ ویڈیو جنریٹ ہونا کمپلیٹ ہو چکا ہے. یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں ڈاؤن لوڈ, کاپی لنک, ایکسپورٹ. تو کاپی لنک بھی آپ کر سکتے ہیں. یہاں سے لنک کو کاپی کر لیں. کاپی لنک کرنے کے بعد یہاں سے آپ یہ انٹرنیٹ ڈاؤن لوڈ مینیجر جو ہے یہاں اس کے تھرو بھی آپ اس کو ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. جس طرح یہاں سے میں اسٹارٹ ویڈیو پر کلک کر لیتا ہوں, یہاں سے میں اس کو ڈاؤن لوڈ کر لیتا ہوں. اب ڈاؤن لوڈ کر لینے کے بعد میں آپ کو دکھاؤں گا کہ جو ویڈیو ہم نے یہاں پر کریٹ کی اب وہ کیسی کریٹ ہو چکی ہے. اس کے علاوہ یہاں سے میں اس کو کراس کر دیتا ہوں. یہاں اپ گریڈ پہ میں کلک کر لیتا ہوں. اب اپگریڈ پہ کلک کر لینے کے بعد یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں سبسکرپشن پلان. جو سبسکرپشن پلان ہے یہاں پر آپ 3 ویڈیو کریٹ کر سکتے ہیں, اور یہ پورا جو ٹائم لکھا ہوا ہے 2/2 یعنی 2 گھنٹے تک آپ 3 ویڈیو کریٹ کر سکتے ہیں. اگر آپ کسی ڈیفرنٹ ای میل کے تھرو آپ اس اکاؤنٹ کو کریٹ کریں گے تو آپ اس کے تھرو 3 ویڈیو ڈیلی بیسس پر کریٹ کر سکتے ہیں. اوپر جو لنک آئی بٹن شو ہو رہا ہے وہاں پر کلک کر کے وہ ویڈیو بھی آپ دیکھ سکتے ہیں. وہاں سے بھی آپ اسکرپٹ سے 1 ویڈیو کریٹ کر سکتے ہیں فری پلان میں. تو 3 یہ, ایک وہاں سے, تو 4 ویڈیو یہ ہو گئی. اگر آپ اکاؤنٹ کو ڈیفرنٹ ای میل پر رجسٹر کریں گے تو ہو سکتا ہے یہاں سے آپ ڈیلی بیسس پر 6 ویڈیو بھی کریٹ کر سکتے ہیں. اب جو ویڈیو ہم نے کریٹ کی یہاں سے میں اوپن کر لیتا ہوں اور اس کی آواز کو میں میوٹ کر لیتا ہوں. اب آگے آپ دیکھیں یہاں سے اس ویڈیو کو ہم نے چینج کیا تھا, یہ بھی یہاں پر آ چکی ہے. اب سمپل آپ نے کیا کر لینا ہے, یہاں پر لیفٹ سائڈ پر یہاں پر لوگو شو ہو رہا ہے. تو
تو تھوڑا بہت اگر آپ کائن ماسٹر کو جانتے ہیں یا کوئی اور بھی ایڈیٹنگ سافٹ ویئر ہے، کمتاشیا ہے یا فلمورا ہے، وہاں پر امپورٹ کر کے یہاں پر آپ اپنا لوگو لگا لیں اور اس کو ایکسپورٹ کر لیں تاکہ اس کا جو لوگو ہے وہ یہاں پر دکھائی نہ دے، یا کوئی اس پر بلر کا آپشن سیٹ کر لے تاکہ اس کا جو لوگو ہے وہ یہاں سے نظر نہ آئے۔ تو امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔